صحابہ سے ماتھے پر بل ڈال لیے یا تیوری چڑھا لی یا تر شروع ہو گئے، بتولا اور منہ پھیر لیا۔ من سلک طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ لہ بہ طریقا الی الجنہ، جو شخص ایک راہ پر چلے، کیوں چلے؟ طلب علم کے لیے، اللہ تعالیٰ اس کا جنت کا راستہ آسان کر دے۔ ثم اماتہ، پھر اس کو مارے گا، فاقبرہ، اور اس کو قبر دے گا، قبر میں پہنچا دے گا۔ ثم اذا شاء انشرہ، پھر جب وہ چاہے گا، اللہ چاہے گا، انشرہ، اسے زندہ کر کے اٹھا لے گا۔ قبر کا معنی ہم غلط سمجھتے ہیں، قبر کا معنی وہ جگہ جہاں مرنے کے بعد انسان ہوتا ہے، آگ میں جل گیا جہاں موجود ہے وہی اس کی خبر، سمندر میں ڈوب گیا سمندر اس کی خبر، کوئی جانور نکل گیا اس کا پیٹ اس کی خبر۔ دیکھیں، ایک خوراک ہے، اسے چار قسم کے جانور کھاتے ہیں اور مختلف نتیجہ پیدا کرتے ہیں۔ گائے بکری ان پتوں کو کھا لے تو اللہ تعالیٰ دودھ پیدا کر دیتے، دودھ ایک مستقل خوراک۔ ریشم کا کیڑا ان پتوں کو کھا لے، اللہ اس کے پیٹ میں ریشم پیدا کر، خوراک ایک ہی، ایک نے کھائی دودھ پیدا ہو گیا، دوسرے نے کھائی ریشم بن گیا۔ اسی پتے کو ہرنی کھا لے، جانور ہے، تو اللہ اس کے پیٹ میں مشک پیدا کر دیتے۔ دنیا میں ایک بھائی کی طرف جاتا ہے، کوئی مشکل آ جائے، کوئی مصیبت آ جائے تو بھائی کی طرف جاتا ہے۔ سب سے بڑی مشکل آ گئی قیامت کا وقوع تو بھائی کو چھوڑ کے بھاگے۔ بعض علماء کا قول ہے، جس گھر میں تہجد کا اہتمام ہو رات کی تاریکی میں، اس گھر کو آسمان کے فرشتے دیکھتے ہیں جیسے زمین والے آسمان کے ستارے دیکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو توفیق دے۔